नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के बेशतर अजला में बादल फट पड़े और रियासत के बेशतर अजला में मौसलाधार बारिश के सबब जिंदगी मफलूज होकर रह गई। हैदराबाद, रंगारेड्डी, नलगुंडा, मेदक, निजामाबाद और महबूबनगर के कई इलाकों में मौसलाधार बारिश के बाद नशेबी इलाके ज़ेर आब आ गए और हुकूमत की जानिब से फौरी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करते हुए तमाम महकूमाजात को मुतहरिक कर दिया गया। आंध्र प्रदेश में प्रकाशम, गुंटूर, विजयवाड़ा, मशरकी व मगरबी गोदावरी के इलाकों में भी तूफानी बारिश के सबब आम जिंदगी मफलूज हो गई। शहर में मौसलाधार बारिश की पेशकयासी और मुसलसिल बारिश के सबब हुकूमत ने हाई अलर्ट जारी करते हुए अवाम से अपील की है कि ज़रूरत के मुताबिक ही घरों से बाहर निकलें। शहर हैदराबाद और सिकंदराबाद के अलावा मजलिस बल्दिया अजीम तर हैदराबाद के हुदूद में आने वाले तमाम इलाकों में जुमेरात की दोपहर से ही शदीद बारिश रिकॉर्ड की गई और शाम से ही मुसलसिल बारिश के सबब कई नशेबी इलाके ज़ेर आब आ गए। के.टी. रामाराव, रियासती वजीर बल्दी नज़्म व नस्र व इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने मल्टी नेशनल कंपनीज बिलखुसूस IT इदारों के जिम्मेदारान से अपील की कि वो अपने मुलाजमीन को घरों से काम करने की इजाज़त दें। रात देर गए डिप्टी चीफ मिनिस्टर जनाब मोहम्मद महमूद अली, वजीर दाखिला नरसिम्हा रेड्डी, रियासती वजीर बल्दी नज़्म व नस्र के.टी. रामाराव ने GHMC के कंट्रोल रूम से महकमा मौसमियात के माहिरीन की मौजूदगी में बारिश की पेशकयासी और सूरत हाल का जायजा लिया। महकमा मौसमियात के बमुजिब मजमूई एतबार से गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान ज़ायदा 11 सेंटीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई और आइंदा 48 घंटों के दौरान शदीद बारिश की पेशकयासी की गई है। महकमा मौसमियात के बमुजिब तेलंगाना के तमाम अजला में आइंदा 5 दिन हल्की और तेज़ बारिश की पेशकयासी की गई है, लेकिन मजलिस बल्दिया अजीम तर हैदराबाद के हुदूद में आइंदा 48 घंटों के दौरान मौसलाधार बारिश के इम्कानात जाहिर किए गए हैं। इस सूरत हाल को देखते हुए हुकूमत ने फौज को तैयार रखने के अहकामात जारी कर दिए हैं और टोली चौकी, निज़ामपेट, अलवाल के अलावा उप्पल में फौजी दस्तों को मुतय्यन कर दिया गया है। गुज़िश्ता 2 दिन से शहर के नवाही इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी था, लेकिन आज शहर के मरकजी इलाकों चारमीनार, एबिड, हिमायत नगर, बशीरबाग, बहादुरपुरा, राजेंद्र नगर, मेहदीपट्टनम, लगड़ी का पुल, खैरताबाद, पंजागुट्टा, सोमाजीगुड़ा, बंजारा हिल, जुबली हिल, नामपल्ली, मल्लेपल्ली, अफजल सागर, आगापुरा, मेहदीपट्टनम, मासाब टैंक, विजयनगर कॉलोनी में भी शदीद बारिश रिकॉर्ड की गई। मजलिस बल्दिया अजीम तर हैदराबाद के कंट्रोल रूम में रात देर गए मुनक्किदा इजलास के दौरान रियासती वजीर बल्दी नज़्म व नस्र के.टी. रामाराव ने हिदायत जारी करते हुए फौरी तौर पर राहतकारी इक़दाम का आगाज़ कर दिया गया और नशेबी इलाकों से अवाम को मुंतकली को यकीनी बनाने के साथ साथ राहतकारी कैंपों में मुफ्त ताम की सहूलतें फराहम की जा रही है। कौमी कमीशन बराए अक़लियती चेयरमैन नसीम अहमद ने मरकजी वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह को मकतूब लिखकर शरपसंद अनासिर की जानिब से मुसलमानों पर किए जाने वाले हमलों में इजाफे पर तशवीश जाहिर की। इन पर जोर देते हुए कहा कि वो मुसलमानों में सिक्योरिटी और तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा करने के लिए फौरी इक़दाम करें। चेयरपर्सन पर मुश्तमिल एक 2 रुकनी वफ़द ने भी मेवट मुकाम का दौरा किया ताकि एक जोड़े के कत्ल और मुस्लिम लड़कियों की इस्मत रेजी के वाक़े का बरसरे मौका जायजा लिया जा सके। गौरक्षकों की जानिब से एक जोड़े को हलाक और 2 मुस्लिम लड़कियों की इस्मत रेजी की गई थी। मुसलमानों की जानिब से कमीशन को मिलने वाली शिकायत की जानिब से मरकजी वज़ीर राजनाथ सिंह की तवज्जो मबजूल करवाते हुए कमीशन के सरबराह नसीम अहमद ने अपने मकतूब में लिखा है कि मगरबी दिल्ली में भी हाल ही में हमले किए गए थे। मुसलमानों के अंदर अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास बढ़ता जा रहा है। इनके डर और खौफ को दूर करने के लिए हुकूमत की जानिब से फौरी इक़दाम करने की ज़रूरत है। दहशतगर्द तंजीम जैश ए मोहम्मद की जानिब से चलाए जाने वाले प्रोपेगेंडा वेबसाइट में दावा किया गया है कि इतवार के दिन उरी फौजी कैंप पर हमला करने वाले कश्मीरी थे। कश्मीर के अंदर ही तैयार होने वाले मुजाहिदीन ने यह काम किया है। डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन लेफ्टिनेंट रणबीर सिंह ने क़ब्ल अज़ीम मीडिया नुमाइंदों से बात करते हुए कहा कि दहशतगर्द जैश ए मोहम्मद से ताल्लुक़ रखते थे और इन तमाम बैरूनी दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया है। alqalam.online.com वेबसाइट के न्यूज़ सेक्शन में चारशंबे को पोस्ट करदा पैगाम में जैश ए मोहम्मद ने कहा कि इस हमले के लिए वो जिम्मेदारी कबूल करने का दावा नहीं करते हैं क्योंकि ये हमला कश्मीरियों ने ही किया है और हिंदुस्तान इस हमले के बाद किसी बुनियाद के बगैर पाकिस्तान पर इल्ज़ाम आयद कर रहा है। हुकूमत तेलंगाना ने मजलिस बल्दिया अजीम तर हैदराबाद के हुदूद में मौजूद तालीमी इदारों को बारिश के पेश नज़र 2 दिन की तातील का ऐलान कर दिया। शहर में जारी मौसलाधार बारिश और आइंदा 2 दिन के दौरान शदीद बारिश की पेशकयासी के पेश नज़र हुकूमत ने बल्दी हुदूद में वाक़े तालीमी इदारों को 23 और 24 सितंबर को बंद रखने का फैसला किया है और इस सिलसिले में हैदराबाद, रंगारेड्डी और मेदक ज़िला कलेक्टर्स को हिदायत जारी करते हुए डिप्टी एजुकेशन ऑफिसर्स के जरिए स्कूल इंतजामिया को मुतला करने की सलाह दी गई है कि इन 2 दिन के दौरान तमाम सरकारी, खानगी, इमदादी स्कूल्स व कॉलेजेस को मुकम्मल बंद रखा जाए।
ان احکامات کا اطلاق مرکزی تعلیمی اداروں پر بھی ہوگا۔ شہر حیدرآباد میں مسلسل بارش کے دوران مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کے حدود میں موجود اسکول انتظامیہ اور فکر مند والدین و سرپرست اسکولوں کے متعلق دریافت کر رہے تھے۔ حکومت نے اس سلسلے میں اعلامیہ کی اجرائی کے ذریعے 2 روزہ تعطیل کا اعلان کیا گیا ہے۔ جمعے ہفتے کو تعطیل اور اتوار کو ہفتہ واری تعطیل کے بعد اب اسکول 26 سپٹمبر بروز دوشنبہ کھولے جائیں گے۔ جی ایچ ایم سی حدود میں موجود 169 تالابوں میں 65 تالاب لبریز ہو چکے ہیں۔ بلدیہ نے محکمہ آبپاشی کو مطلع کرتے ہوئے چوکسی اختیار کرنے کا مشورہ دیا۔ اس اطلاع کے بعد محکمہ مال کے عہدیدار بھی چوکس ہو چکے ہیں۔ 65 تالابوں میں پانی خطرے کے نشان کے اوپر پہنچ چکا ہے۔ حلقہ اسمبلی اپل میں موجود 11 تالابوں میں 4 تالاب لبریز ہو چکے ہیں اور ان میں فاضل پانی جمع ہونے لگا ہے۔ اسی طرح حلقہ اسمبلی بہادرپورے میں موجود میرالم تالاب لبریز ہو چکا ہے اور اس تالاب میں بھی فاضل بارش کا پانی جمع ہونے لگا ہے۔ راجندر نگر اسمبلی حلقے میں 5 تالاب لبریز ہو چکے ہیں، جن میں یلم چیروو، منیکونڈا، پیدا چیروو، ابراہیم باغ، سلیمان چیروو، کاٹیدن، پالے چیروو، کاٹیدن، پلے چیروو، راجندر نگر شامل ہے۔ حلقہ اسمبلی شری لنگم پلی میں 26 تالاب لبریز ہو چکے ہیں۔ ان میں مادھا پور، حفیظ پیٹ، میاں پور، چندا نگر، مدینہ گوڑا، کونڈا پور، گوپن پلی، گچی بولی کے علاوہ دیگر علاقوں کے تالاب شامل ہیں۔ پٹھان چیروو حلقہ اسمبلی میں 2 تالاب لبریز ہو چکے ہیں اور ان میں فاضل پانی جمع ہے۔ حلقہ اسمبلی کوکٹ پلی میں 13 تالاب لبریز ہو چکے ہیں اور ان تالابوں سے پانی کے اخراج کو یقینی بنانے کے اقدامات کا جائزہ لیا جا رہا ہے، کیونکہ ان تالابوں کے پشتے کو خطرات پیدا ہونے کے امکانات میں مسلسل بارش کے سبب اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ حسین ساگر میں پانی خطرے کے نشان سے اوپر پہنچنے کے بعد حکومت نے حسین ساگر کے اطراف موجود 3 عوامی پارکس کو 2 دن کے لیے بند رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ شہر میں موسلادھار بارش کے دوران حسین ساگر جھیل خطرے کے نشان پر پہنچ چکا ہے اور حسین ساگر کا پانی لمبینی پارک میں داخل ہو چکا ہے۔ حیدرآباد میٹروپولیٹن ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد نے لمبینی پارک میں پانی داخل ہونے کی اطلاع کے بعد لمبینی پارک کے ساتھ NTR گارڈنز اور سنجیویا پارک کو 2 دن کے لیے بند رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ حسین ساگر میں بارش کے پانی کی تیزی کے ساتھ جمع ہونے کے سبب کیے گئے اس فیصلے کے متعلق بتایا جاتا ہے کہ گزشتہ دن NTR گارڈنز کے روبرو نمودار ہونے والا گڑھا بھی ہے، کیونکہ اس سڑک پر نمودار ہونے والے گڑھے کی گہرائی میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ حسین ساگر میں آج بھی بارش کا پانی تیزی سے جمع ہوتا رہا اور GHMC و HMDA نے نشیبی علاقوں سے عوام کو محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کے اقدامات میں تیزی پیدا کر دی ہے۔ دونوں شہروں میں حسین ساگر کے خطرے کے نشان کو عبور کرتے ہی افواہوں کا بازار ایک مرتبہ پھر گرم ہو گیا، لیکن رات دیر گئے عہدیداروں نے پولیس کے تعاون سے حسین ساگر کے قریب موجود نشیبی علاقوں کے عوام کو منتقل ہونے کی اپیل کی اور قریبی مقامات پر راحت کاری کیمپوں کا قیام عمل میں لایا تاکہ منتقل ہونے والوں کو سہولت بہم پہنچائی جا سکے۔ تالابوں اور کنٹوں میں کی گئی تعمیرات کے سبب شہر کی یہ صورتحال ہوئی ہے۔ متاثرین برہمی کا اظہار کرنے سے قبل اپنے غلطیوں کا بھی محاسبہ کریں۔ ریاستی وزیر بلدی نظم و نسق KT راما راؤ نے آج متاثرہ علاقوں کے دورے کے دوران عوامی برہمی پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ انہوں نے آج متاثرہ علاقوں کے دورے کے موقع پر عوامی برہمی پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ جن لوگوں نے تالابوں اور کنٹوں کے شکم فروخت کیے ہیں ان پر برہمی کا اظہار کرنے کے بجائے حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ KT راما راؤ نے متاثرہ علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے پانی کی نکاسی کے اقدامات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کے حدود میں نالوں کی صفائی کے علاوہ سڑکوں کی بہتری کے لیے فوری اقدامات کا آغاز کیا جا سکتا ہے، لیکن مسلسل بارش کے سبب ایسا کرنا ممکن نہیں ہے۔ ریاستی وزیر نے GHMC عہدیداروں، صفائی عملہ اور ایمرجنسی اسکواڈ کی خدمات کی سراہنا کرتے ہوئے کہا کہ مسلسل بارش کے باوجود صفائی عملہ اور ایمرجنسی اسکواڈ متحرک رہتے ہوئے پانی کی نکاسی کو یقینی بنا رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ شہر میں مخدوش عمارتوں کی نشاندہی اور انہیں منہدم کرنے کے اقدامات بھی تیزی سے جاری ہے۔ چندران گٹا حملہ کیس کی سماعت ایک اہم مرحلے میں پہنچ چکی ہے اور آج پھر ایک مرتبہ رکن اسمبلی اکبر الدین اویسی حاضر عدالت ہوئے، جہاں پر وکیل دفاع ایڈوکیٹ راج وردھن ریڈی نے ان پر جرح کیا۔ انہوں نے عدالت کو بتایا کہ ابراہیم بن یونس یافعی کی موت اور عبداللہ بن یونس یافعی اور اودھ بن یونس یافعی زخمی ہونے کے واقعے سے متعلق کوئی پوچھ تاچھ نہیں کی۔ پولیس نے صرف ان پر کیے گئے حملے کیس کی تحقیقات کے لیے ان سے پوچھ تاچھ کی تھی۔ عدالت پہنچنے کے بعد انہیں وکلاء کی جانب سے دستاویز بتائے جانے پر ان کے خلاف بھی ایک مقدمہ درج ہونے کا علم ہوا ہے۔ اکبر اویسی نے اس بات کو غلط قرار دیا کہ وہ پولیس پر اثر انداز ہو کر ابراہیم یافعی کی موت اور عبداللہ بن یونس یافعی اور اودھ بن یونس یافعی زخمی ہونے کا ایک مقدمہ کرائم نمبر 313/2012 چندران گٹا پولیس اسٹیشن کو بند کروا دیا۔ انہوں نے اس بات سے بھی انکار کر دیا کہ ان کے حملے کیس کے ملزمین کو ماخوذ کرنے کے لیے حکومت پر اثر انداز نہیں ہوئے اور نہ ہی انہوں نے اسپیشل پبلک پراسیکیوٹر کے تقرر کے لیے حکومت پر دباؤ ڈالا۔
پاکستان کے فاسٹ بالر محمد عامر اپنی ولیمہ تقریب کے اگلے روز ویسٹ انڈیز کے خلاف سیریز کا حصہ بننے کے لیے دبئی روانہ ہو گئے۔ اس دوران ان کی اہلیہ نرجس ملک بھی ان کے ساتھ دبئی روانہ ہوئی ہیں۔ عامر نے لندن میں مقیم نرجس سے 2014 میں نکاح کیا تھا، جس کے بعد اس ماہ ان کی شادی کی تقریبات منعقد کی گئی۔ عامر کی 19 سپٹمبر کو مہندی کی رسم ہوئی، 20 سپٹمبر کو نرجس کی وداعی ہوئی اور 21 سپٹمبر کو ان کی ولیمہ تقریب منعقد کی گئی۔ عامر نے اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر بھی اہلیہ کے ہمراہ شادی کی تصاویر پیش کی ہیں، جن پر شائقین کا اچھا رد عمل دیکھنے میں آ رہا ہے۔